9 बीवियां आपकी जिंदगी में मौजूद रही हैं बैक वक्त। आपने कभी किसी एक बीवी के लिए शादी के मौके पर बारात लेके गए हो या किसी लड़की वाले ने कभी खाना खिलाया हो? और लोगों, शरई तौर से लड़की वाले के यहाँ खाना खाना जायज ही नहीं है। लड़की वाला लड़की दे रहा है, यही उसका बहुत बड़ा एहसान है कि वो उसने तुम्हें लड़की दी। आज लड़की वालों को नीचा समझा जाता है, आज कहा जाता है लड़की दी दब के रहो। ये तो इंसाफ नहीं है नबी का। लड़की वालों को तो अल्लाह के नबी ने सीना चढ़कर बात करने की इजाजत दी, बल्कि यहां तक कहा है कि लड़के की मंगनी लगाओ। लड़की की मंगनी नहीं होती है, लड़के की मंगनी होती है। और मंगनी का माना ही होता है कि तुम भीख में मांग रहे हो, यानी लड़की को इतनी इज्जत दी है कि तुम्हें लड़की का हाथ मांगना पड़ेगा, बगैर मांगे तुम ना दो। ये तो आज हमारा दौर दस्तूर है कि हम लड़कियों के लिए खुद लड़के ढूंढते फिर रहे हैं, वरना इमाम कायनात ने कहा कि लड़के वाले लड़की ढूंढे, लड़की वाले लड़का न ढूंढे। ये इज्जत दी है, इज्जत है ये तसव्वुर। और फिर 3 लाख रुपए की दुकान है ना, MBBS किया हुआ मेरा लड़का BOMS, शादी हो रही क्या? अरे मेरा लड़का MBBS है, कम से कम क्लिनिक तक जाने के लिए एक हीरो होंडा तो दे दे। इतना भी नहीं दे पाएगा तू? हीरो होंडा दे दे, यामा दे दे। MBBS MD डॉक्टर है तो मारुति मांगने लगा। मतलब जितनी क्वालिटी का, जितनी ऊंची क्वालिटी उतना बड़ा फकीर, उतना बड़ा भिखारी। जितना ज्यादा दौलत है उसके पास और जितना ऊंचे मायार का है उतना बड़ा भिखारी। नहीं, आप मिसाल नहीं देख रहे हैं? मारुति दे दे, हीरो होंडा दे दे, यामा दे दे, क्या है? हमारे दरवाजे पर जब कोई अंधा जाए, लंगड़ा जाए, हाथ कटा हुआ जाए और कहे कि अल्लाह के नाम पे मुझे दे दो, और मैं देख रहा हूं अंधा है, लंगड़ा लूला, कमाने के लायक नहीं, 2 रुपए 5 रुपए निकालने में अच्छा लग रहा है कि चलो दे दो, अल्लाह के नाम पे मांग रहा है, और कमाने के लायक नहीं, अल्लाह के नाम पे मांग रहा, दे दिया। कमाने के लायक नहीं, अंधा लंगड़ा लूला, अल्लाह के नाम पे मांगा, चलो दे दिया। ये तो हट्टा खट्टा, तंदुरुस्त, मोटा ताजा, और वो भी बेटे के नाम पे मांग रहा है कि मेरे बेटे के नाम पे दे दो। वो अल्लाह के नाम पे मांग रहा है, ये बेटे के नाम पे मांग रहा है। और जितना बड़ी पोस्ट पे बेटा फायज है उतनी बड़ी डिमांड। अब बताओ, अल्लाह के नाम पे मांगने वाला वो लंगड़ा लूला, ये भी भिखारी और ये भी भिखारी। वो अल्लाह के नाम पे मांग रहा है, लेकिन उसको इजाजत दी है नबी ने कि मांग सकता है, और इसको इजाजत नहीं दी है। नबी ने कहा जो दौलतमंद होते हुए भी भीख मांगेंगे, कयामत के दिन उनके माथे पर लिखा होगा कि ये दुनिया में भीख मांगा करता था, सबके सामने जलील किया जाएगा उसको, वो भी बेटे के नाम पे मांग रहा है। मेरे सामीन हजरात, आज तुम्हें ये फैसला करना पड़ेगा कि लंगड़ा लूला आदमी दरवाजे पे आ जाए और अल्लाह के नाम पे मांगे ये, और जो बेटे के नाम पे जहेज मांगे वो, हीरो होंडा और यामा मांगे वो, इन दोनों में तुम्हें फैसला करना पड़ेगा कि इंटरनेशनल भिखारी कौन है। इंटरनेशनल भिखारी कौन है, इसका फैसला तुम्हें करना होगा। तू अपने आप को समझता रहे कि MBBS है मेरी नजर में, और मेरे आका इमाम कायनात की नजर में तू अपने दरवाजे पे आने वाले लंगड़े लूले से भी गिरा हुआ भिखारी है जो अपने बेटे के नाम पे मांग रहा है, और ईमान में तेरे ऊपर नहीं लाया, अपने नबी के ऊपर लाया। मेरे नबी ने भिखारी का, मैं भी भिखारी कहूंगा। चाचा, मेरा ईमान नहीं बिगड़ेगा, जिसका बिगड़ता हो वो जाने। इस तरीके से मैटा अपने मुआशरे के अंदर बुराइयों को। और सुन लो एक चीज, आज तुम्हें वो भी बता दूं, तो उनका हुलमरा तो ले अरबईन ले मालिहा वली हस्बिहा वली हस्बिहा वली जमालिहा वली दीनिहा फस्फुर बिजाति दीन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह करोड़ों रहमतें और दरूद नाजिल फरमा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। कितनी अच्छी बात कह गए अल्लाह के रसूल। 4 चीजें देखता है आदमी लड़की के अंदर, तो उनका उलमरा तो ले अरबईन, 4 चीजें देखता है लड़की के अंदर। ले मालिहा, कुछ होते हैं जो माल देखते हैं,
مال دیکھے کتنا ملے گا, یاما ملے گی یا نہیں, ہیرو ہونڈا ملے گا یا نہیں. اچھا اکیلی لڑکی ہے نا, ہاں آدھا زمین میں حصہ تو مل ہی جائے گا کم سے کم. کچھ ایسے ہوتے ہیں, یہ کتوں کی مثال ہوتی ہے, جیسے ہڈی پر نظر ہوتی ہے نا, ایسی ان کی نظر مال پر ہوتی ہے. اس کو کی مثال اگر ایسے ہی دی جائے تو صحیح. لمالہا, کچھ لڑکی کے مال کو دیکھ کر شادی کرتے ہیں. ولحسبہا, کچھ ہوتے ہیں میں تو ہائی اسکول ہوں لیکن لڑکی ایم اے چاہیے, میں تو انٹر ہوں لیکن لڑکی پی ایچ ڈی چاہیے, میں قریشی ہوں تو لڑکی خان چاہیے. حسب و نسب میں ہاں ہم نیچے والی فارم میں نہیں کر سکتے, میرا حسب نسب یہ ہے تو لڑکی بھی اسی نسب کی. ولحسبہا, کچھ حسب و نسب دیکھتے ہیں, کچھ مال دیکھتے ہیں. اور اللہ کے نبی نے کیا کہا, ولجمالہا, خود تو ہے لنگور لیکن عورت کو دیکھنا ہے حور. کچھ خوبصورتی دیکھتے ہیں, لڑکی خوبصورت ہونی چاہیے. خود تو کالا کلوٹا حبشی نسل رکھا, اپنی بیوی سے کہہ رہا شادی کے بعد, چل چل تیرا چہرہ کھول تاکہ لوگ دیکھیں میری بیوی کتنی خوبصورت ہے. اور کالا کلوٹا ہے, خوبصورت بیوی کا چہرہ کھلوا کے بے پردگی کے ساتھ لے جا رہا, دیکھنے والا بھی کہہ رہا پہلوئے حور میں لنگور خدا کی قدرت. تو سوچ رہا ہے کہ فخر ہوگا, لوگ کہیں گے کتنی خوبصورت بیوی, لیکن لوگ کہہ رہے ہیں پہلوئے حور میں لنگور خدا کی قدرت. ارے اس لنگور کو یہ حور کہاں سے مل گئی؟ ولجمالہا, کچھ خوبصورتی دیکھ کر شادی کرتے ہیں. اور کچھ پاگل اور بیوقوف ہیں جو ولدینہا, جو دینداری دیکھ کر شادی کرتے ہیں. پاگل ہے نا یہ لوگ. آج کس دور میں پاگل ہی بیچاروں کو کہا جاتا ہے. ارے ملانی لے آیا, ارے وہ تو گھر کے اوپر تک نہیں چڑھتی, دیور تک سے پردہ کر رہی, کون سی. ارے ماڈرن ماحول کی لانا چاہیے تھا. کیسی ماڈرن؟ ویسی ماڈرن جس نے پہاڑا پڑھا دیا تھا. کون سی ماڈرن؟ وہ تھی نا ایک لڑکے کے ہاں جب شادی ہو گیا تو 3 ہی مہینے میں بچہ پیدا ہو گیا, اور لوگ کہنے لگے ابے 3 مہینے میں بھی کہیں بچہ پیدا ہوتا ہے, تو کہنے لگا اللہ سے دعا کی تھی, اللہ نے جلدی سن لی. ابے کم وقت, جلدی سننے کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ کہہ دے کہ کل میرے بیٹے کو جوان کر دے تو اللہ کل ہی کر دے گا. کیا پیریڈ تو پورا ہونا چاہیے. 9 مہینے ہوئے نہیں, بچہ پہلے پیدا ہو گیا. گیا اپنی بیوی کے پاس, ایک کم وقت کہیں کی 9 مہینے میں بچہ پیدا ہوتا ہے, تو نے 3 مہینے میں کیوں پیدا کر دیا؟ کہا کہ 3 مہینے کہاں ہوئے, اللہ تو نے کیسا مرد دیا, اس کو حساب جوڑنا بھی نہیں آتا. ابے 9 مہینے ہوئے. کہا 9 مہینے کہاں 9 مہینے ہوئے, 3 ہی تو مہینے ہوئے شادی کو. کہا 3 مہینے تو تیری شادی کو ہوئے نا, تیری شادی کو 3 مہینہ ہوا اور میری شادی کو بھی 3 مہینہ ہوا, تو تیری شادی اور میری شادی کو 3 مہینے, 3 تیرے 3 میرے کتنے ہوئے؟ کہا 6. 3 مہینہ تیری شادی کا, ہاں 3 مہینے میری شادی کا, تو 3 تیرے 3 میرے کتنے ہوئے؟ کہا 6. اور بچہ کتنے مہینے کے بعد ہوا؟ کہا 3. تو 6 اور 3 9 ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ ایسی مل جائے تو گوارا ہے, دیندار عورت نہ آئے گھر میں. بال کٹے ہوئے ہیں, ایلفنٹا پہن رہی ہے. ایلفنٹا سمجھ رہے ہو نا, ہماری غیر مسلم لڑکیاں جینز پہن رہی ہیں, یہ ایلفنٹا. کمر بند کا سسٹم ختم, لاسٹک کا سسٹم چلنے لگا. ایلفنٹا سن لو, یہ ایلفنٹا پہننے کا گناہ جینز کی پینٹ پہننے سے بھی زیادہ ہے. اس لیے کہ لڑکی جب جینز کی پینٹ پہنتی ہے تو اس کے ران پر اگر پانی گر جائے تو ران نہیں دکھائی دے گی. لڑکی اگر ایلفنٹا پہن لے اور اس کی ران پہ پانی گر جائے تو اندر کے بال تک, ران کے بال تک نظر آئیں گے. یہ ایلفنٹا ہے جو آج چل رہا ہے, یہ جینز کی پینٹ کے پہننے سے زیادہ گناہگار ہے. بچاؤ اپنی لڑکیوں کو, محمد رسول اللہ کی عزت و عصمت سے مت کھلواڑ کرو, نبی کی بیٹیوں کی عزت سے کھلواڑ مت کرو. بہت ناٹک ہو چکا ہے دین کے نام پر, بہت ڈرامہ ہو چکا ہے دین کے نام پر. نبی نے پردے کی ایک لمٹ بتائی. شلوار جمپر ہے پہناؤ, کون منع کرتا ہے؟ موٹا لباس پہناؤ, کون منع کرتا ہے؟ ڈھیلے ڈھالے کپڑے پہناؤ, کون منع کرتا ہے؟ ہاف آستین کے کپڑے تیرے فیشن میں چلتے ہیں, چلیں گے. محمد رسول اللہ کی شریعت میں ننگی ہے ہاف آستین کا کپڑا پہننے والی. سن لو, ہمارے ماحول میں ہاف آستین کے کپڑے فیشن ہوں. ہم آج کے ماحول پر ایمان نہیں لائے, ہم محمد رسول اللہ پر ایمان لائے. محمد کی شریعت کیا کہتی سن لو. صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, نساؤن کاسیاتن عاریاتن. ایک زمانہ آئے گا عورت کپڑا پہننے کے بعد بھی ننگی ہوگی.